कि इमाम बुखारी अलैहिर्रहमा आपने सही बुखारी शरीफ में इस हदीस मुबारक को नकल किया। फरमाते हैं जुमे का दिन था, हजरत सदीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप मिंबर पर यूं तशरीफ फरमाते कि चलते चलते ना इमाम हसन मस्जिद नबवी में तशरीफ ले आए। इमाम हसन मस्जिद नबवी में तशरीफ ले आए। अब तवज्जो फरमाना, जब तशरीफ ले आए ना, हजरत अली जुमे का दिन है, सामने हजरत अबू बकर जुमा बढ़ा रहे हैं, सामने हजरत अली भी मौजूद है, हजरत उस्मान भी मौजूद है, हजरत उमर फारूक भी मौजूद है। हजरत अबू बकर सदीक ने अपना मिंबर छोड़ा, मिंबर छोड़ के ना आप चलते चलते गए इमाम हसन के करीब। हजरत सदीक अकबर के दाढ़ी और सर के बाल सफ़ेद थे और इमाम हसन की तकरीबन उम्र 10 साल थी। आप जब चलते चलते उनके करीब गए ना, और करीब जाकर ना यूं हजरत सदीक अकबर बैठ गए। तवज्जो फरमाना, इन जुमलों पर सहाबा ने कैसी अहले बैत के साथ मोहब्बत की, यूं सर करके बैठ गए। और भला क्या कहा? कहा हसनैन करीमैन मेरे कंधों पर तशरीफ ले आइए। की गल बड़े परेशान बैठे हो, बोलिया करो मोहब्बत ना सुभान अल्लाह। कहा ए मेरे हुजूर के शहजादे हसन, अबू बकर के कंधों पर तशरीफ ले आइए, अबू बकर के कंधों पर आ जाइए, जुमे का दिन है, मजमा लगा हुआ है। हजरत अबू बकर सदीक ने अपने कंधों पर बिठाया और बिठा के भला क्या कहा? फरमाया ए इमाम हसन, सारी कायनात मुस्तफा को कहती है बी अबी अंत व उम्मी या रसूल अल्लाह, सारी कायनात कहती है कमली वाले मेरे माँ बाप आपके ऊपर कुर्बान हैं। कहा ए इमाम हसन, मैं अबू बकर कह रहा हूँ बी अबी, ए हसन तेरे ऊपर अबू बकर के वालिदैन कुर्बान हैं। कहा तेरे ऊपर अबू बकर के वालिदैन कुर्बान हैं। और इतने जुमले कहने के बाद ना हजरत सदीक़ अकबर ने अपने कंधों पर उठाया और उठाकर यूं मिंबर पर बैठे। और मिंबर पर बैठकर हजरत अली सामने बैठे हुए थे। हजरत अली के पुत्र इमाम हसन को कंधे पर उठाया। हजरत अली मुस्कुरा रहे हैं। हजरत अबू बकर ने कहा अली आपको एक बात ना कहूं? हजरत अली मजमा लगा हुआ है। ओ यारो, जुमे में भी जिसकी शान बयान होती हैं वो अहले बैत है। लोग अहले बैत की शान को निकालना चाहते हैं, लोगों के दिलों से घटाना चाहते हैं। मैंने कहा नमाजें पढ़ लो, हज कर लो, उम्रे कर लो, ज़कातें दे लो और जितने जितने मर्जी लंबे खुतबे दे लो, जब तक अहले बैत की मोहब्बत शामिल नहीं ना, अल्लाह को तुम्हारी इबादत की कोई जरूरत नहीं है, अल्लाह को तुम्हारे सजदों की कोई जरूरत नहीं है। फरमाया अली आपको एक बात कहना चाहता हूँ। हजरत सदीक़ अकबर आपको हजरत अली ने फरमाया हुजूर जरूर कहिए। फरमाया अली औलाद अपने बाप पर जाती है, औलाद अपने बाप जैसे होती है, लेकिन लैसा शबीहुन बि अलीशिन, अली खुदा की कसम, जुमले बड़े आस्था कहूंगा, इनको अपने सीना में उतारना। कहा अली हसन को जब देखते हैं ना, आप जैसे नजर नहीं आते, बल्कि ये तो मुस्तफ़ा जैसे नजर आते हैं। कहा अली जब हसन को देखते हैं ना, ये आप जैसे नहीं, ये अली ये हसन आप जैसे नहीं है, बल्कि ये तो मुस्तफ़ा की तस्वीर नजर आती है, इनमें तो हुजूर का चेहरा नजर आता है। मोहब्बत की कि हजरत फरूक आजम 23 लाख मुरब्बा मील के हाकिम है, वो उमर के जिसके बारे में मेरे हुजूर ने फरमाया लौ काना बादी नबीयुन लकाना उमर इब्न खत्ताब, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता। वो उमर वो थे कि जिनके हैबत और जलाल की वजह से कैसर और किसरा भी डरा करते थे, कांपा करते थे। हजरत उमर ना मिंबर पर बैठे हुए हैं, इमाम हुसैन चलते चलते मस्जिद नबवी में आ गए, जुमे का दिन है, आंखें सामने खड़े हो गए। कहा उमर ये मेरे नाना का मिंबर है, नीचे उतरिए, आप अपने नाना के मिंबर पर जाके बैठिए, ये मेरे नाना का मिंबर है, आप मेरे नाना के मिंबर से उतरिए। जब इतने जुमले कहे गए ना, हजरत उमर फारूक की आंखों में आंसू आ गए, आप नीचे उतर आए। कहा शहजादे हाथ जोड़े, कहा शहजादे वाकई ये तेरे नाना का मिंबर है, उमर के नाना का तो कोई मिंबर नहीं है, हमारे सर पर जो बाल उगाए हुए हैं ना, कहा ये भी तेरे नाना का सदका है। और हजरत उमर ना एक दिन मक्का की पहाड़ियों में गए थे, मक्का के पहाड़ों को देखकर आप रोने लग पड़े। किसी ने कहा हुजूर क्या हुआ, क्यों रो रही हैं? हजरत उमर ने कहा यारो खुदा की कसम, ये उमर वो था कि इसका बाप मक्का की पहाड़ियों में इस उमर को 2 ऊंट चरवाने के लिए बेचा करता था। उमर से उन 2 ऊँटों को संभाला नहीं जाता था, एक को पकड़ता था, दूसरा इधर निकल जाता था। फरमाने लगे ये हुजूर अलैहि सलाम की गुलामी का सदका है, जिस उमर से 2 ऊँट नहीं ना संभाले जाते थे, वो उमर आज 23 लाख मुरब्बा मील का हाकिम है और एक पत्ता भी उमर की इजाजत के बगैर नहीं हिलता। कहा ये शहजादे ये आपके नाना का मिंबर है, मेरे नाना का कोई मिंबर नहीं है। जब इतने जुमले कहे ना, इमाम हुसैन ने फरमाया अच्छा आपके नाना का कोई मिंबर नहीं, आप इधर मेरे नाना के मिंबर पर बैठ जाइए। हजरत फरूक आजम दोबारा हुजूर अलैहि सलाम के मिंबर पर जब बैठे ना, आप दोबारा उठ करके खड़े हो गए और कहने लगे सहाबा ये जुमे का दिन है, पहले इस मिंबर पर उमर को अबू बकर ने बिठाया था, हुसैन ने इसको उतारा है। तवज्जो करना, कहा इस मिंबर पर उमर को अबू बकर ने बिठाया था, हुसैन ने उतारा है। कहा अब इस उमर को मुस्तफा के शहजादे हुसैन ने बिठाया गया, इस कायनात का कोई बदबख्त उमर को उतार के दिखा दे। कहा उमर को अब हुसैन ने बिठाया गया, उमर को अब मुस्तफा के शहजादे ने बिठाया गया।
اب اس عمر کو کوئی جو ہے کائنات کا بدبخت اتار کے دکھا دے، یارو یہ اہل بیت ہے، یہ اہل بیت کی شان ہے۔ کون وہ بندے ہیں جو کہتے ہیں کہ صحابہ کا اور اہل بیت کی آپس میں دشمنی تھی؟ خدا کی قسم ایسے بندوں سے بچنا، اپنا ایمان خراب نہ کرنا۔ انہوں نے حقائق نہیں پڑھے ہوتے۔ کبھی بھی ایسے بندے اور ایسے شخص کے قریب نہ جانا کہ جس کی زبان سے اور جس کے کردار سے جس کے افکار سے اہل بیت اور صحابہ کا بغض ظاہر ہو۔ کبھی بھی ان کے پاس نہ جانو، یہ محبتیں ہیں یارو۔ 23 لاکھ مربع میل کا حاکم ہے، ایک بچے کے کہنے پر ممبر چھوڑ کے نیچے آ جاتا ہے۔ یہ حضور علیہ السلام کے غلام ہے۔ جب مدائن فتح ہوا نا، کثیر تعداد میں مال غنیمت آیا۔ مال جب غنیمت آیا، حضرت عمر فاروق کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر آپ آئے، آپ نے ان کو 500 دینار دیے۔ کنے جی؟ سارے یار بولو کنے جی؟ ہفتے بعد جمعہ آندہ پریشان نہ ہویا کرو، تھوڑے جے بول دے رہا کرو، کنے جی؟ 500 دینار دیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر ادھر کھڑے رہے، تھوڑی دیر گزری، حضرت حسنین کریم آ گئے۔ حضرت عمر نے نا ایک ہزار ان کو دینار دیے، ایک ہزار دینار دیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے اعتراض کر دیا۔ حضرت عمر کے بیٹے نے کہا ابا جی میں جوان ہوں، میں حضور علیہ السلام کے ساتھ جنگوں پر جایا کرتا تھا اور میں تو کثیر تعداد میں جنگوں میں شمار ہوا ہوں، اور آپ خلیفہ ہیں، میں آپ کا بیٹا ہوں، آپ نے مجھے 500 دیا اور آپ نے حسنین کریم آئے ان کو ایک ہزار دینار دیا۔ حضرت عمر کے جملے سننا، کسی غیر کی باتوں میں نہ آنا کہ صحابہ اور اہل بیت کی دشمنی تھی۔ حضرت عمر نے بلا کیا کہا؟ فرمایا بیٹے خبردار، آج کے بار بات نہ کرنا حسین کے بارے میں۔ یہ حسین وہ ہے کہ جس کا نانا کل نبیوں کا سردار ہے، یہ حسین وہ ہے کہ جس کی ماں جنتی عورتوں کی سردار ہے، اور یہ حسین وہ ہے جو خود جنتی نوجوانوں کا سردار ہے۔ اور آگے بلا کیا فرمایا؟ فرمایا اگر حسین کی ماں جیسی تیری ماں ہے تو لے آ، اگر حسین کے نانے جیسا تیرا نانا ہے تو لے آ، اور اگر حسین کے بھائی جیسا حسن تیرا بھائی ہے تو لے آ، میں تجھے بھی 1000 دے دیتا ہوں۔ حضرت فاروق اعظم نے یہ جملے کہے اپنے بیٹے کو۔ یہ اہل بیت کی محبت ہے، اور یارو یہ اہل بیت کا پیار ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، توجہ فرمانا یار جڑا ہندا تسی دھیان میری طرف رکھو۔ حضرت عمر فاروق کو نا کسی نے بتایا اے عمر، حضرت علی المرتضی شیر خدا، آپ سے ہم نے سنا ہے کہ حضرت علی نے کہا ہے عمر سراج اہل الجنہ، عمر جنتیوں کا چراغ ہے۔ بولو یار محبت نہ سبحان اللہ۔ حضرت عمر کو کسی نے جا کے بتایا کہ ہم نے حضرت علی سے سنا ہے کہ عمر سراج اہل الجنہ، عمر جنتیوں کا چراغ ہے۔ حضرت عمر نا لوگوں کے درمیان میں بیٹھے ہوئے تھے، جب آپ نے اتنے جملے سنے نا اسی وقت اٹھے اور اٹھ کر کے جلدی جلدی حضرت علی کے پاس گئے اور جا کر یوں ہاتھ باندھے، کہا اے مولا شیر خدا علی، میں نے سنا ہے آپ نے میرے بارے میں کہا ہے کہ عمر سراج اہل الجنہ، عمر اہل جنت کا چراغ ہے، عمر جنتیوں کا چراغ ہے، آپ نے کہاں سے سنا ہے؟ حضرت علی نے کہا میں خود سے بیان نہیں کیا، بلکہ یہ میں نے حضور علیہ السلام سے سنا تھا۔ اب توجہ فرمانا، جب اتنے جملے کہے گئے نا، حضرت عمر نے عرض کی حضور اگر کاپی پینسل لاؤں آپ مجھے لکھ دیتے ہیں؟ توجہ فرمانا، حضرت شیر خدا نے فرمایا ٹھیک ہے، کاپی پینسل منگوائی گئی۔ حضرت علی المرتضی شیر خدا نے فرمایا ھذا ما دامنا علی بن ابی طالب لعمر بن الخطاب عن رسول اللہ عن جبرائیل عن اللہ تعالی ان عمر سراج اہل الجنہ۔ حضرت علی المرتضی شیر خدا آپ نے لکھا کہ میں علی یہ ضمانت دے رہا ہوں، میں علی یہ روایت کر رہا ہوں کہ میں نے مصطفیٰ سے سنا ہے حضور علیہ السلام کو حضرت جبرائیل نے بتایا ہے، حضرت جبرائیل کو رب نے کہا تھا عمر سراج اہل الجنہ۔ حضرت علی نے جب اتنی تحریر لکھ کے دی نا، حضرت عمر فاروق نے اس تحریر کو اپنے ہاتھ میں پکڑا، ساتھ میں مسکراتی جا رہی ہیں اور ساتھ میں اپنے دل میں خوش ہو رہی ہیں۔ اس تحریر کو لے کر اپنے بیٹوں کے پاس گئے اور کہا بیٹو جو بندہ اس دنیا سے جاتا ہے، کوئی بندہ کوئی وصیت کرتا ہے کہ میرے اس دنیا سے جانے کے بعد میری بیٹیوں کا خیال رکھنا، میرے بیٹوں کا خیال رکھنا، میری جائیداد کو فلاں کے نام کر دینا، میری جائیداد کو فلاں کے نام کر دینا۔ حضرت عمر فاروق کی اہل بیت کے ساتھ محبت سننا، فرمایا اے میرے بیٹوں میں عمر تجھے وصیت کر رہا ہوں۔ یہ حضرت علی نے رکا مجھ عمر کے لیے لکھا ہے، فرمایا میں عمر وصیت کرتا ہوں کہ جب میں قبر میں جاؤں نا، میرے کفن میں یہ علی کی وصیت رکھ دینا، میرے کفن میں یہ حضرت علی کی ضمانت رکھ دینا۔ اے کائنات والوں میں کہتا ہوں حضرت فاروق اعظم خود جنتی تھے، حضرت فاروق اعظم کو خود مصطفیٰ نے کہا تھا اے عمر تو جنتی ہے، اور مصطفیٰ نے خود کہا تھا اے کائنات والوں یہ عمر وہ ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ حضرت عمر فاروق اتنی شانیں ہونے کے باوجود آپ نے بتایا اے یاد رکھ لو کوئی بندہ کتنی مرضی شانوں والا ہے، کوئی جتنے مرضی مقاموں والا ہے، کوئی جتنی مرضی عظمتوں والا ہے، کوئی جتنی مرضی رفعتوں والا ہے، اوے خدا کی قسم جب تک اہل بیت کی محبت اس کے دل میں نہیں، اللہ اس کی عبادت کو منہ پر دے مارے گا۔ اور آپ نے ہمیں یہ بتلایا اوے کائنات والوں جب اس دنیا سے جانا کوئی چیز نہ لے کے جانا، اہل بیت کی محبت قبر میں لے کے جانا، کیونکہ اہل بیت کی محبت وہ محبت ہے کہ اس کے صدقے قبر میں بھی بیڑا پار ہوگا، حشر میں بھی بیڑا پار ہو جائے گا۔